نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الحج باب نمبر 53 باب جس نے اپنے اہل خانہ کے کمزور افراد کو رات پہلے بھیج دیا وہ مزدلفہ میں ٹھہرے دعا کرے اور چاند غروب ہوتی ہی ان کو آگے روانہ کر دیا یعنی کہا منا میں روانہ کر دیا اگر ہم پچھلے سبق کو دہرا لیں تو آپ کو پتا ہے کہ ہم نے پچھلے سبق میں چونکہ حج کے سارے جو مناسک ہیں ان کا تذکرہ اور اس کا آغاز ہو چکا ہے ہم نے پچھلے سبق میں 8 ذی الحج اور اس کے احکامات اور اس کی ترتیب جو ہے اس کا تذکرہ کیا اور پھر اس کے بعد ہم نے یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحج کے حوالے سے کچھ مناسک کا تذکرہ کیا تھا یوم عرفہ میں 9 ذی الحج کے دن ہم نے دیکھا تھا کہ منا میں نماز فجر ادا کرنے کے بعد عرفات کی طرف روانگی عرفات میں کیا وہاں پہ ذکر حمد و ثنا استغفار اور پھر خطبہ اور اس کے بعد دونوں نمازوں کو جمع کر کے پڑھنا وقوف عرفات اور پھر اس کے بعد روانگی تک ہم نے بات کی تھی اور روانگی میں ہم نے دیکھا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ سفر جو ہے اس کو تیزی سے طے کر رہے تھے اور آپ نے ویسے اشارے کے ساتھ عام جو احمد الناس اور باقی سب لوگ ہیں ان کو اشارہ کیا تھا کہ تحمل کے ساتھ معاملہ کرو تاکہ کوئی سٹیمپیڈ یا کوئی بھگدڑ کا معاملہ نہ ہو اب آج کے جو ہمارا سیشن ہوگا اس میں ہم بنیادی طور پر یوم عرفہ کے باقی کے احکامات اور پھر 10 ذی الحج کے کچھ احکامات جو ہیں یوم النحر کے احکامات ان پر بات ہوگی تو یہاں پر بیسیکلی تذکرہ کیا جا رہا ہے مزدلفہ کے معاملات کے وہاں پر کیا ہوگا حاجی تلبیہ پکارتے ہوئے عرفات کے میدان سے اپنی مغرب کی نماز کو چھوڑ کر تلبیہ پکارتے ہوئے پیدل سواری پر جیسے اس کی سہولت ہے دونوں چیزیں جائز ہیں پکارتا ہوا مزدلفہ کے میدان میں حاضر ہوتا ہے مزدلفہ کے میدان میں حاضری اور قیام جو ہے وہ واجب معاملات میں سے ہیں اور مناسک حج میں سے اس کے بغیر حج کے مناسک کی تکمیل نہیں ہوتی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا حکم بھی جہاں حج کے احکامات سورہ بقرہ میں آئے تو اس کا تذکرہ بھی کیا گیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا وَإِذَا أَنْفَسْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ تو پھر تم لوگ کیا کرو یعنی تم عرفات سے واپس آئے تو پھر کیا کرو فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ مَشْعَرَ الْحَرَامِ کے پاس تم اللہ کا ذکر کیا کرو فَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ اللہ جیسے تمہیں اللہ نے ہدایت کی ویسے تم اللہ کا ذکر کیا کرو وَإِن كُنْتُمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمِنَ الظَّالِمِينَ اور لَمِنَ الظَّالِمِينَ اس سے پہلے البتہ تمہیں طریقہ نہیں آتا تھا تو اللہ نے فرمایا کہ عرفات کے بعد تم کیا کیا کرو تم مشعر الحرام یعنی مزدلفہ میں حاضر ہوا کرو میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا کہ قریش مکہ جو ہیں وہ اپنے تفاخر کا معاملہ کرتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ ہم خانہ کعبہ کے متولی محمد سے اور ہم جو ہے نا وہ مشعر الحرام میں اور مزدلفہ میں قیام نہیں کریں گے تو یہ مناسک حج میں سے تھا اور کوئی فریضہ دین ہے حکم خدا بندی ہے اس کے بغیر حج پورا نہیں ہوتا اللہ نے اس کا حکم دیا مزدلفہ میں قیام کے دوران اور یہاں پر پہنچنے کے بعد جو پہلا کام ہے وہ مغرب اور عشاء کی نماز کو جمع کر کے جمع بین الصلاتین کی شکل میں اس کو ادا کیا جاتا ہے اس کے بعد وہ رمی جمار کے لیے کنکریوں کا جمع کرنا وہ کنکریاں جو ہم نے جا کے میدان وہ عازمین حج نے جا کے منا کے میدان میں وہ جمرات کو وہ کنکریاں مارنی ہیں وہ کنکریاں جو ہیں وہ مزدلفہ کے میدان میں گن کر ان کو جمع کر لیا جاتا ہے اور پھر کھلے آسمان کے نیچے مزدلفہ کے میدان کے اندر قیام ہے یہاں پہ رات کی عبادت کا تذکرہ بھی کچھ ہے لیکن رات کا سونا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے اور یہ بہت بڑی حکمت عملی ہے کہ آپ دیکھیں کہ جو اگلا دن ہے
کا دن یوم النحر کا دن یہ بہت زیادہ مشقت طلب دن ہے اور بہت زیادہ ایفرٹ اور فزیکل ایکزرشن بھی بہت زیادہ ہے ایکٹیویٹی بھی بہت زیادہ ہے فرائض بھی بہت زیادہ ہے فزیکل ایکزرشن بھی بہت زیادہ ہے تو بہت ایک بات عملی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی سنت بھی جو ہے وہ وضع کر دی تاکہ امت کے لیے آسانی ہو تو رات کا قیام ہے اور پھر دس ذی الحج میں یہاں پہ فجر کی نماز کی ادائیگی کے بعد جلدی منا کی طرف روانہ کی یہ بنیادی طور پر مشعر الحرام یا مزدلفہ کے احکامات ہیں یہاں پر جو حدیث پہلی دو حدیث آئیں گی اس سے پتا چلے گا کہ ویسے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سنت سے ثابت ہے وہ مزدلفہ کے میدان میں قیام یہاں پر ذکر یہاں پہ کچھ نوافل اور پھر اپنے جسم اپنے آنکھ کا حق دینا یعنی سونا فجر کی نماز پر لیکن اگر کوئی معذور ہے کوئی کمزور ہے اور وہ دس کو مزدلفہ سے منا جانے کا ایک ایکزرشن برداشت نہیں کر سکتا تو دس کے دن کی اس کی ایکٹیویٹیز اور اس کے سارے اس ہیسل کو ذرا کٹ ڈاؤن کرنے کے لیے اس کو رات ہی کو مزدلفہ سے منا کے میدان میں منتقل ہو جانے کی اجازت موجود ہے اور اسی حوالے سے دو احادیث جو ہیں وہ ثابت ہیں حدیث نمبر 834 حضرت اسما بنت بکر کون ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ کی بہن ہے حضرت اسما بنت بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ مزدلفہ میں رات کے وقت اتری نماز پڑھنے کھڑی ہو گئی پھر ایک گھڑی تک نماز پڑھتی رہی فراغت کے بعد پوچھا کہ اے بیٹے کیا چاند غروب ہو گیا اس نے کہا کہ ہاں ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ پھر پوچھ کرو چنانچہ ہم روانہ ہوئے یہاں تک حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منا پہنچ کر رمی کی یہ سب کچھ کب ہو رہا ہے رات ہی کو ہو رہا ہے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ویسے تو یہ سارے کام جو ہیں وہ دس ذی الحج کو یوم النحر کو نہیں ہے لیکن یہاں پر رات کو کیا جا رہا ہے کیونکہ دس کو ایک تو سارے اتنے ڈھیر سارے کام ایک دن میں کرنے بس اوقات کسی کمزور شخص کے لیے آسان نہیں ہوں گے اور دوسری بات یہ کہ اگر وہ کمزور نہ بھی ہو تو رش اور ہنگامہ اور وہ سب اتنا زیادہ مشقت طلب ہو جاتا ہے کہ دونوں حوالے سے آسانی تو انہوں نے کہا کہ پھر کوچ کرو چنانچہ ہم روانہ ہوئے یہاں تک کہ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منا پہنچ کر رمی کی پھر صبح کی نماز واپس آ کر اپنے مقام پر ادا کی یعنی منا میں راوی کا بیان ہے کہ میں نے ان سے کہا کہ میرے خیال کے مطابق ہم نے جلدی کام کر لیا ہم نے تو وقت سے پہلے ہی کر لیا سارا کچھ اور تاریکی ہی میں کنکریاں مار دی یعنی یہ ہم نے نا گویا ٹھیک نہیں کیا حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا پسر من یعنی اپنے بیٹے سے مخاطب ہو کر کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو اس کی اجازت دے دی تھی یعنی مجبوری کے تحت کوئی معذور ہے کوئی خاتون ہے تو رش اور ہنگامے اور ازدحام سے بچنے کے لیے اور ساری ایکٹیویٹیز کو ایک ہی دن یکجا کرنے کی وہ اس ساری مصیبت سے بچنے کے لیے خواتین کو اجازت دوسری حدیث بھی اسی حوالے سے حدیث نمبر 835 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم مزدلفہ میں ہوتے ہیں تو حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو بتائیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ وضو جب محترمہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے سب سے بڑی عمر کی تھی اور ویسے بھی ان کا جسم جو ہے نا اونچی لمبی بھی بہت تھی لیکن بھاری بھرکم بھی بہت تھی تو وہ جسم بھی بھاری تھا عمر بھی ذرا سن رسیدہ تھی تو اس کی وجہ سے ظاہر ہے پھر وہ سارا کام اگلے دن اتنے بھاری جسم کے ساتھ کرنا بھی مشکل تھا اور ویسے بھی عمر بھی بڑی تھی تو وہ ایک عذر جو ہے وہ موجود تھا تو حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت مانگی کہ لوگوں کے ہجوم سے پہلے ہی روانہ ہو جائے کیونکہ وہ ذرا سست رفتار تھی آپ نے ان کو اجازت دے دی چنانچہ وہ لوگوں کے ہجوم سے پہلے ہی نکل کھڑی ہوئی اور ہم لوگ صبح تک وہیں ٹھہرے رہے یعنی حضرت عائشہ ینگ ہے اور وہ انرجیٹک ہے اور وہ وہیں پہ نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ واپس ہوئے کاش میں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لی ہوتی تو اچھا تھا جیسے کہ حضرت سودا مطلب اگلے دن کی جو ساری ہیکٹک ایکٹیویٹیز حضرت عائشہ نے جب کی نا پہلے وہ افضل عمل کے چکر میں رہ تو گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لیکن وہ کہتی کاش میں بھی شاید وہ اس دھیان کے ساتھ کیونکہ جب رش زیادہ ہو جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے ہمارا خضوع کانسنٹریشن جو ہے اس کا بھی وہ کیفیت نہیں ہوتی وہ کہتے ہیں کاش میں نے بھی اجازت مانگی لی ہوتی واللہ عالم شاید اجازت مانگی ہوتی تو ان کو اجازت نہ دی جاتی لیکن حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت مرحمت فرمائی گئی اور اگر آپ دیکھیں تو ازواج مطہرات میں سے پھر یہ تین ازواج مطہرات ہیں جن کے ساتھ ہمیں خواتین کے لیے حج کے احکامات پتہ چل رہے ہیں حضرت صفیہ کو حیض بالکل آخری دنوں میں آیا تھا حضرت عائشہ کو حیض ابتدائی دنوں میں آیا تھا اور حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے جسم کی وجہ سے مزدلفہ سے جلدی روانہ ہو گئی بات نمبر 54 یعنی یہ بات پھر دیکھ لیجئے کہ مزدلفہ میں رات گزارنا افضل ہے مستحب ہے افضل ہے زیادہ اجر اور ثواب کا ذریعہ ہے لیکن جو معذور ہے یا نہیں گزار سکتا اس کے لیے گزارنے کی چھوڑ کے جلدی نکلنے کی اجازت باہر کے موجود ہے
باب نمبر 54 نماز صبح مزدلفہ ہی میں پڑھنا گویا صحیح طریقہ مزدلفہ کا اب احکامات کی رات وہیں گزاری جائے گی ذکر کیا جائے گا قیام کیا جائے گا سویا جائے گا اور پھر صبح کی نماز ادا کی جائے گی حدیث نمبر 836 حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ جب وہ مزدلفہ آئے تو انہوں نے دو نمازیں ادا کی ہر نماز کے لیے الگ الگ اذان اور اقامت کہی اور دونوں نمازوں کے درمیان کھانا کھایا یعنی یہ جمع بین الصلوۃین کی کیفیت اور طریقے سے کہ بیچ میں گیپ ہے پھر جب صبح نمازگزار ہوئی تو فجر کی نماز پڑھی اس وقت اتنا اندھیرا تھا کہ کوئی کہتا کہ فجر ہو گئی اور کوئی کہتا کہ ابھی فجر نہیں ہوئی فراغت کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دونوں نمازیں مغرب اور عشاء کی اس مقام مزدلفہ میں اپنے وقت سے ہٹا دی گئی ہیں تو لوگوں کو چاہیے کہ مزدلفہ میں اس وقت داخل ہو جب اندھیرا ہو جائے پھر فجر کی نماز اس وقت پڑھے پھر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹھہرے رہے یہاں تک کہ روشنی ہو گئی پھر کہنے لگے کہ اگر امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت مینا کی طرف روانہ ہوتے تو سنت کے مطابق یعنی ہلکی سی روشنی ہے شروع شروع میں روانہ ہو جاتے راوی کہتے ہیں کہ مجھے یہ علم نہیں تھا نہیں کہ حضرت ابن مسعود کا یہ قول پہلے ہوا یا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوچ پہلے ہوا اور ابن مسعود برابر تلبیہ کہتے رہے یہاں تک کہ قربانی کے دن جمرائے عقبہ کو کنکریاں ماری تو گویا کب تک تلبیہ کب تک پکارا جائے گا جب تک حاجی احرام کی پابندیوں سے آزاد نہیں ہو جاتا اور احرام کے اترنے تک تلبیہ پکارا جائے گا جب احرام اتر گیا احرام کی پابندیاں ختم ہو گئی تو پھر تلبیہ نہیں پکارا جائے گا اس کے بیونڈ دوسرے اذکار اور تسبیح اور حمد و ثنا اور درود اور استغفار تو جاری رہیں گے لیکن تلبیہ کا پکارنا صرف تب تک ہے جب احرام باندھا ہے اور احرام اتر گیا ہے باب نمبر 55 مزدلفہ سے کب روانہ ہونا چاہیے حدیث نمبر 837 حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فجر کی نماز مزدلفہ میں پڑھی پھر ٹھہرے رہے اور فرمانے لگے کہ مشرکین طلوع آفتاب کے بعد یہاں سے کوچ کرتے تھے یعنی جب مشرک اپنے دور میں دور جاہلیت میں حج کرتے تھے تو وہ مزدلفہ میں نماز پڑھتے تھے پھر وہیں ٹھہرے رہتے تھے اور پھر جب سورج طلوع ہو جاتا تھا تو اس کے بعد نکلتے تھے تو اور طلوع آفتاب کے انتظار میں کیا کہتے تھے اے زبیر زبیر جو ہے نا وہ ایک بہت بڑا پہاڑ ہے عرفات کے میدان میں مزدلفہ کے میدان میں ایک بہت بڑا سا پہاڑ ہے تو اس کو مخاطب کر کے آفتاب تجھ پر ظاہر ہو لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کن کی مخالفت کی ان مشرکین کی مخالفت کی پھر حضرت عمر نے طلوع آفتاب سے پہلے وہاں سے کوچ کر دیا گویا فجر کی نماز مزدلفہ کے میدان میں مشعر الحرام میں ادا کی جائے گی اول وقت میں ادا کی جائے گی اور جلدی سورج کے طلوع ہونے سے پہلے وہاں سے کوچ کر دیا جائے گا اور جلدی کوچ کیوں ہے وجہ کیا ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا اور آپ نے کیوں کیا تھا آپ نے اس لیے کیا تھا کہ مسلمانوں کے رویے کو جہالت کے طریقے اور مشرکین کے طریقے سے ہٹا کر الگ طریقہ قائم کیا جائے تو اگر آپ دیکھیں نا تو حج کے سفر میں یہ تربیت بہت زیادہ آتی ہے سنت کے اتباع کی تربیت بہت زیادہ ملتی ہے بلائنڈلی ہم سارے کام حج میں کیوں کرتے جاتے ہیں ایک خاص وقت تک ٹھہرنا ایک خاص وقت تک روانہ ہونا وہ حاجی کی جہاں اور بہت سی تربیتیں ہو رہی ہیں ایک اسینشل تربیت کیا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت وہاں سے ہم نماز چھوڑ کے کیوں نکلے تھے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا تھا ہم استلام کیوں کرتے ہیں کیونکہ آپ نے کیا تھا بوسہ کیوں دیتے ہیں کیونکہ آپ نے دیا تھا کھڑے ہو کے آپ نے زمزم کیوں پیتے ہیں کیونکہ آپ نے پیا تھا صحیح خاص جگہ میں دوڑ کے مرد کیوں کرتے ہیں کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا وقوف عرفات یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمیں تھرو آؤٹ حج کس چیز کی تربیت ہے اطیع اللہ کے ساتھ اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت سارے مناسک کے حج بنیادی طور پر حج کا کرنا اطیع اللہ کی تربیت ہے اور حج کے سارے مناسک کوئی خاص آرڈر میں کرنا حاجی کی کیا تربیت ہے سنتوں کے اتباع کی تربیت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ہم حج کریں جب ہم عمرے کی مناسک ادا کریں تو اللہ پلٹ کر ہمیں باقی زندگی کی سنتوں کو بھی اپنی زندگی میں رائج رکھنے کی توفیق عطا فرمائے تو یہ یاد رکھیے گا کہ جب آپ کسی بھی حاجی کو روانہ کرتے ہیں یا حاجی کو مبارک دینے کے لیے جاتے ہیں تو یہ چیز ضرور یاد کروا دیا کریں کہ یہ جو سارے حج کے مناسک اور عمرے کے مناسک تم ادا کر کے آئی ہو اس نے اسینشلی تمہاری تربیت سنتوں کے اتباع کے حوالے سے کروائی ہے اور اب اپنی آگے زندگی کے اندر بھی سنتوں کو تھامنے کا عہد ضرور کر لیجیے یہ ہے تواصل بالحق کی متواصل بالصبر ایک دوسرے کو ہر موقع پر حق کی وصیت اور حق کی نصیحت کرنا کیونکہ یاد رکھیے گا خسارے سے بچنے کے لیے بھی یہ ضروری ہے نا خسارے سے بچنے کے لیے کیا ضروری ہے ہم چاہتے ہیں کہ مخلوق کے خسارے سے بچ جائیں تو پھر کیا ہے
الذين آمنوا وعملوا الصالحات صرف ایمان اور عمل نہیں تواصل بالحق و تواصل بالصبر تو لہذا یہ حق کی تحقیق کی مختلف مرحلوں میں حج کے موقع پر کیا ہم نے تواصل بالحق کرنا ہے کسی بیمار کی عیادت کے موقع پر ہم نے کیا تواصل بالحق کرنا ہے یا اپنی زندگی میں کسی کو شادی کے موقع پر ہم نے تواصل بالحق کیسے کرنا ہے کسی کو ننگنی کے موقع پر ہم نے تواصل بالحق کیا کرنا ہے تو یہ مختلف موقع پر حق کی وصیتیں اپنے ذہن میں رکھا کریں ہم بسا اوقات مبارک دینے کے لیے یا تعزیت کے لیے یا خوشی غمی کے اظہار میں شرکت کے لیے جاتے ہیں اس وقت ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمیں حق کی وصیت کیا کرنی ہے تو یہ مختلف سچویشنز کے لیے اپنی تواصل بالحق کے چھوٹے چھوٹے خطبے تیار کر کے رکھا کریں تاکہ اس وقت ہمیں لاس نہ ہو بس اوقات ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے ہم نے کیا کرنا ہے دین وی آر ایٹ اے ٹوٹل لاس آف ورڈز نہ اس وقت ہمیں کوئی حدیث یاد آتی ہے نہ اس وقت ہمیں کوئی آیت یاد آتی ہے نہ حکم خدا بندی یاد آتے تو یہ چھوٹے چھوٹے نا اپنی کوئی ڈائری لے کے ان مختلف موقعوں کے لیے کہیں آپ خوشی کے لیے جاتے ہیں کہیں آپ غمی کے لیے جاتے ہیں کہیں آپ تعزیت کے لیے جاتے ہیں تو مختلف موقعوں کے لیے تواصل بالحق کے چھوٹے چھوٹے میرا خیال ہے لائک اباؤٹ 2 سے 3 منٹ کا وہ ایک چھوٹا سا ایک اپنا ڈائیلاگ تیار کر کے رکھا کریں تاکہ ہم جائیں تو ہم ایک اچھی بات ڈلیور کر کے آئیں اور وہ تواصل بالحق ہمارے لیے انشاءاللہ ہمارے خسارے سے بچنے کا ذریعہ بن جائے خیرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے طلوع آفتاب سے پہلے کوچ کی صبح شہر احرام سے پہلے کوچ کی جائے گی طلوع آفتاب سے پہلے کوچ جلدی جلدی کوچ باب نمبر 56 قربانی کے اونٹوں پر سوار ہونا آپ کو پتا ہے کہ قربانی کے اونٹ جو ہے وہ حاجی ساتھ لے کے جاتے ہیں تو مشرکین مکہ کا وہ ایک کیونکہ مشرکین کے نزدیک آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے ہاں یہ کانسیپٹ تھا دین جو ہے نا وہ ظاہری ریچولز کا نام تھا ظاہری چیزوں کو وہ بڑی نیکی کا تصور سمجھتے تھے اور ان کے نزدیک تھا کہ جو پہلے تو وہ سامان ہی نہیں لے کے جاتے تھے یاد ہے میں نے آپ کو پچھلے دفعہ غلطیاں بتائی تھیں جو ہم اپنے حج میں کرتے تھے تو ان کا یہ تصور تھا کہ وہ جو قربانی کے اونٹ لے کے جاتے تھے وہ کہتے تھے یہ تو ہم اللہ کے نام کے لیے ہم نے ان کو قربان کرنے کی نیت کر دی نہ ہم ان پر سواری کریں گے نہ ہم ان پر اپنا سامان لا دیں گے نہ ہم ان کا دودھ پیئیں گے اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ وہ بڑی نیکی کا کام ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارا دین پریکٹیکل دین ہے بلے جاؤ اور ایک اس طرح کی ظاہری کانسیپٹ جو ہے وہ نیکیوں کے ایگزسٹ ہی نہیں کرتے نا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کی اجازت دے دی کہ جتنی دیر وہ جانور قربان نہیں ہوئے اسے تو فائدہ اٹھا سکتے ہو حدیث نمبر 838 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا وہ قربانی کے اونٹ کو ہانک رہا تھا یعنی اونٹ بھی ساتھ چل رہا ہے اور خود بھی پیدل پیدل ساتھ چل رہا ہے تو اونٹ ہے بھائی اس کے اوپر چڑھ جا وہ اونٹ کو ہانک رہا تھا آپ نے فرمایا اس پر سوار ہو جاؤ اس نے عرض کیا یہ تو قربانی کا اونٹ ہے آپ نے فرمایا اس پر سوار ہو جاؤ اس نے دوسری یا تیسری دفعہ وہی بات کری کہ یہ تو قربانی کا اونٹ ہے تو آپ نے کہا تجھ پر افسوس ہو اس پر سوار ہو جاؤ یعنی آپ دیکھیں کہ ایک آبسٹینسی کا تصور ہے نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار بتاتے جا رہے میں کہہ رہا ہوں سوار ہو نہیں قربانی کا اونٹ ہے اس پہ کیسے سوار ہوا جاتا پھر کہہ رہے ہیں پھر سوار ہو رہے ہیں تو لہٰذا ہم بھی بسا اوقات حدیث کے احکامات کو پکڑ کے ایسا رویہ ضروری اپناتے ہیں جیسے بسا اوقات وہ محرم کے لیے کھانے پینے کھلائے جاتے ہیں جیسے میں نے پچھلی دفعہ ہم تو نیکی کر رہے ہیں ہم تو قرآن پڑھ رہے ہیں ارے کیوں نہ قرآن پڑھیں قرآن پڑھنے میں کیا حرج ہے یا یہ کرنے میں کیا حرج ہے حالانکہ حدیث واضح طور پر ایک بات بتاتی ہے کہ یہ کام نہ کرو یا یہ کام کرو تو اس میں وہ ایک توجیہ اور وہ ایک زید کا طریقہ بہرحال اب ایسے بھی نظر آتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا نا کہ میں آسان اور سہل دین دے کر بھیجا گیا ہوں تو آپ اپنے گرد و پیش میں ماحول میں لوگوں کو سب کو آسانیاں سکھاتے نظر آتے بے جا کے تشدد اور ایک ظاہریت کا تصور دین کے اندر نہیں ہے اسی سے ملتا جلتا آگے بھی حدیث سواری کے حوالے سے کہ باب نمبر 57 جو شخص قربانی کا جانور ہمراہ لے کر گیا یہ حدیث ہم پہلے بھی سنی تھی پڑھ چکے ہیں کہ آپ نے حج کران کیا تھا تو آپ سواری ساتھ لے کر گئے تھے حدیث نمبر 839 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے آپ یہ دیکھیں کہ حضرت عمر اور حضرت ابن عمر سے کتاب الحج کی بہت زیادہ حدیث جو ہے وہ سب سے زیادہ میکسیمم کس سے ہیں ان دونوں باپ بیٹے سے روایت ہے انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر حج کے ساتھ عمرہ ملایا کون سا حج ہے قران اور قربانی کی تھی ہوا یوں کہ ذوالحلیفہ سے قربانی کا جانور اپنے ساتھ لے گئے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا میں عمرے کے احرام کے ساتھ لبیک کہا بعد ازیں حج کا لبیک کہا تو لوگوں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کو عمرے کے ساتھ ملا کر فائدہ حاصل کیا ان میں سے کچھ لوگ قربانی کے ساتھ جانور لائے تھے جبکہ کچھ لوگوں کے ساتھ قربانی کے جانور نہیں تھے یہ سب ہم بڑی وضاحت سے پہلے بات کر چکے ہیں
حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ تشریف لائے تو لوگوں سے فرمایا کہ جس شخص کے پاس قربانی کا جانور ہے اس کے لیے کوئی ایسی چیز جو بحالت احرام حرام تھی حلال نہیں ہوگی یعنی جو جانور لائے ہیں وہ کون سا حج کرے گا حج احرام کرے گا یعنی اس کا احرام نہیں کھلے گا حتیٰ کہ اپنے حج سے فارغ ہو جائے اور جو شخص قربانی کا جانور ساتھ نہیں لایا وہ کیا کرے گا حج تمتع کرے گا یعنی احرام کھول دے گا وہ کعبہ کا طواف کر کے صفا مروہ کی سعی کر کے پھر اپنے بال کو تروا کے احرام کھول دے اس کے بعد پھر حج کا احرام باندھے اور لبیک کہے جس میں قربانی دینے کی استطاعت نہ ہو وہ 3 روزے ایام حج میں اور 7 روزے اپنے گھر پہنچ کر رکھے یعنی کل 10 روزے رکھے باب نمبر 58 جس شخص نے صبح حلیفہ پہنچ کر اشعار یعنی اشعار وہ طریقہ تھا کہ اپنے جو جانور قربانی کے جانور یہ نقصان لے کے جاتے تھے اس کو اللہ کی علامت بناتا شعیرہ کہتے ہیں سمبل کو علامت کو اور شاعر اس کی جمع ہے اپنے اونٹ جو تھے اونٹ کی کوہانوں کو یہ ضرب لگا کے ہلکا سا کاٹ دیتے تھے زخم لگاتے تھے اور ان کی اونٹ کی کوہان جو ہے نا وہ ایک طرف ہلکا سا ڈھلک جاتی تھی اور یہ علامت کیا ہوتی تھی یہ علامت ہوتی تھی کہ یہ جانور جو ہے یہ اللہ کے راہ میں حج کی قربانی کے لیے مسافروں کے ساتھ ہے بیسیکلی دو علامتیں ہوتی تھیں ان حدی والے جانوروں کی ان کو کہتے ہیں حدی والے جانور جو اللہ کے لیے قربان کرنے کے لیے لائے جاتے تھے حجیوں کے ساتھ ایک تو یہ کہ ان کی کوہان کاٹی جاتی تھی اور اس کوہان کے کٹنے کو کیا کہا جاتا ہے اشعار یعنی اس کو اللہ کا شعیرہ اللہ کی علامت بنا دیا جاتا تھا اور یہاں ان کے گلے میں پٹے ڈال دیے جاتے تھے وہ کسی رسی ٹائپ چیز کی مونچھ کی ہے کسی چیز کی آگے اس پہ بات ہوتی ہے وہ اس کے گلے میں ایک وہ پٹے علامت کے طور پہ ڈال دیے جاتے ہیں تاکہ لوگ دور سے اس جانور کو بھی پہچان لیں اور اس کے ساتھ جو مسافر ہے اس کو بھی پہچان لیں اور نہ جانوروں کو روکا جائے اور نہ ان حاجی اور عازمین حج کو جو ہے وہ ستایا جائے تو لہٰذا یہ اللہ کی علامت کے طور پر دو کام ہوتے تھے حدیث نمبر 840 حضرت مسعود بن مخرمہ مروان سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ حدیبیہ میں 1000 سے 7 آپ کو پتہ ہے یہ عمرے کے لیے 1000 سے زائد صحابہ کے ساتھ مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے تو جب ذوالحلیفہ پہنچے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قربانی کے جانوروں کو قلادہ پہنایا ان کا اشعار کیا پھر عمرے کا احرام باندھا گویا اشعار کرنا غلط نہیں ہے شرعی طور پر جائز اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اونٹ کے لیے تکلیف دہ عمل نہیں ہے بیکاز اس میں نروس نہیں ہوتی ہیں اور وہاں اس کے لیے کام پینفل نہیں ہے یہ وہ صرف ایک فیٹ ریزروائر اونٹ کا ہمپ اور کوہان کا ہوتی ہے جہاں پہ اس کی بنیادی طور پر وہ ساری چربی ہے جو اس کو سفر میں بسا اوقات ہیلپ کرتی ہے تو یہ وہ جسم کا حصہ ہے اونٹ کا جس میں اس کو بہت زیادہ تکلیف یا اس قسم کی پینفل کیفیت نہیں ہے تو اس کو شعیرہ بنانے کے لیے معاملہ کیا جاتا ہے اور یہ شرعی طور پر جائز ہے باب نمبر 59 جس نے اپنے ہاتھ سے قلادہ پہنایا یعنی اپنے حج کے مناسک میں اپنا کام خود کرنا حدیث نمبر 841 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہیں خبر پہنچی کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ جو کعبے میں قربانی کا جانور بھیجے تو اس پر وہ تمام چیزیں حرام ہو جاتی ہیں جو حج کرنے والے پر حرام ہوتی ہیں یہاں تک کہ وہ قربانی ذبح کر دی جائے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو ابن عباس کہتے ہیں وہ صحیح نہیں ہے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدی کے یعنی قربانی کے قلادے خود اپنے ہاتھ سے بنائے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے ان قلادوں کو پہنایا اور میرے والد کے ساتھ انہیں روانہ کیا مگر کوئی چیز الگ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حلال فرمائی تھی وہ آپ پر جانوروں کی قربانی تک حرام نہیں ہوئی یعنی یہ ساری کی ساری پابندیاں صرف اور صرف اس شخص کے لیے جس نے احرام پہن رکھا ہے جس نے احرام نہیں پہنا ہے اگر اس نے جانور وہاں پہ بھیجا ہے تو صرف جانور کو حدود حرم میں قربان کرنے کے بھیجنے کی نیت کے بعد وہ چیزیں باقی پیچھے والے لوگوں کے لیے حرام نہیں ہو جاتی اس سے ایک بات یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ کوئی شخص کسی دوسرے عازمین حج کے ساتھ اپنی قربانی مکہ میں حدود حرم میں کرنے کے لیے بھیج سکتا ہے عازمین حج کو اپنی قربانی وہاں کرنے کے لیے کہا جا سکتا ہے اور اگر اپنی قربانی وہاں کروائی جائے تو قربانی ہونے تک وہ ساری کی ساری جو احرام کی چیزیں ہیں وہ اس دوسرے اپنے شہر یا اپنی بستی میں رہنے والے کے لیے حرام نہیں ہو جاتی وہ تمام کی تمام پابندیاں صرف احرام پہننے کی وجہ سے حرام ہوتی ہیں وہ شخص جس نے احرام نہیں پہنتا اور صرف اپنی قربانی وہاں بھیجوائی ہے قربانی کے وہاں بھیجنے کی وجہ سے وہ پابندیاں اس کے لیے حرام نہیں ہوتی اور ویسے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں
ये बात मैं अलग से वाज़े कर दूं, इस हदीस में तो नहीं है, लेकिन ये मैं अलग से वाज़े कर दूं कि अगर कोई शख्स जिसने एहराम पहन लिया है और वो अपने हज को पूरा नहीं कर सकता, मतलब देखिए आज बस औकात क्या होता है, कोई फ्लाइट रुक जाती है या कोई वीजा कैंसिल हो जाता है या कोई गवर्नमेंट पॉलिसीज या कोई और या कोई शख्स बीमार ही हो जाता है, वैसे में 100 क्राइसिस आने का इम्कान है। तो अल्लाह सुब्हानहु तआला ने सूरह बकरा में फरमाया ना, वअतिमुल हज वल उमरा लिल्लाह फइन उहसिरतुम, अगर तुम रोक लिए जाओ, फमस्तई सरा मिन अलखदी, फिर क्या करो जो तुम्हें कुर्बानी में से मुयस्सर है, फला तालकु रुसकुम हत्ता यबलग अलखदी महिल्लहु, कि तुम उस वक्त तक अपने सर ना मुंडवाओ जब तक वो कुर्बानी हलाल होने की जगह तक ना पहुंच जाए। इसमें बुनियादी तौर पर इसने हजरत इब्ने अब्बास को इसी मामले से कंफ्यूजन थी। असल में मामला ये है कि शख्स ने एहराम पहन लिया, उसने मीकात को क्रॉस कर लिया, उसने हज या उम्रे की नियत कर ली और क्या हुआ, वो रोक लिया गया, यानी बीमारी की वजह से रुक गया या किसी और रुकावट क्राइसिस किसी और मसले की वजह से रुक गया, अब वो हज को जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक दिए गए थे, अब वो हज या उम्रे को पूरा नहीं कर सकता, तो ऐसे आजिम हज जो हज के लिए उम्रे के मौके पर रोक दिया गया है एहराम की हालत में, वो अपना एहराम खुद से खुद वहां बगैर किसी कुर्बानी को जिबा करवाए नहीं खोल सकता। समझ में आई, ऐसा शख्स जो उसने हाजी ने जिसने हज का या उम्रे दोनों के एहराम की बात कर रही हूँ, ये जो वैसा होगा तब उम्रे के लिए जाते हैं उसमें भी रुकावट आ गई या हज के लिए भी रुकावट आ गई, तो हज का एहराम खोलने से पहले उस हाजी के लिए लाजिम क्या है कि उसकी एक कुर्बानी हदूते हरम के अंदर की जाए और जब तक उसकी कुर्बानी नहीं होगी तब तक वो अपने एहराम की पाबंदियों से आजाद और हलाल नहीं होगा। बस औकात मैंने लोगों से सुना है कि जी हम रोक लिए गए थे, हमारी फ्लाइट जो है डाइवर्ट हो गई थी, हम वापस आ गए, हमने अपना एहराम खोल दिया। याद रखिएगा वो सारी की सारी चीजें जो उसके लिए हराम थी वो तब तक हलाल नहीं होगी जब तक उसकी ये कुर्बानी जो है वो हलाल नहीं की गई। वो कुर्बानी के जिबा होने के बाद उसके लिए वो पाबंदियां खत्म होंगी और कुर्बानी के जिबा होने के बाद वो अपना एहराम खोलेगा। अगर कुर्बानी के जिबा होने के बगैर उसने एहराम खोल लिया तो वो सारी चीजें जो उसके लिए जायज थी, मतलब अगर मियां बीबी का ताल्लुक भी था तो उसके लिए जायज नहीं है, वो फिर उसके लिए हराम है, उसके लिए हराम है। तो ये इंफॉर्मेशन भी लोगों तक पहुंचानी बहुत ज्यादा जरूरी है कि अगर कोई शख्स एहराम की हालत में रोक दिया गया था और वो वापस आ गया तो उसके लिए वो मामला करना बहर कैफ जरूरी है। और ये कुरान का हुक्म है, ये हदीस भी नहीं, ये कुरान से वाज़ेह तौर पर साबित है। बाब नंबर 60, बकरियों को कलादा पहनाना, ये सिर्फ ऊंटों को नहीं बकरियों को भी अलामत के तौर पर कलादे पहनाए जा सकते हैं। हदीस नंबर 842 और अपने घर में बगैर एहराम के रहे। बात वाज़े तौर पर समझ आ रही है कि एक शख्स किसी और शहर में किसी और मुल्क में रह सकता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना है, आपने एहराम नहीं पहना, आप पर कोई एहराम की पाबंदियां नहीं है और आपने अपने जानवर जो है वो आज़मीन हज के साथ रवाना कर दिए थे कि मेरी कुर्बानी वहां पहुंचा दो, किया जा सकता है और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित भी है, क्योंकि कुर्बानी का वहां करना एक अफजल और मुस्तहब अमल बहरहाल है। बात नंबर 61, ऊन से कलादा तैयार करना। हदीस नंबर 843 उन्होंने फरमाया मैंने कुर्बानी की बकरियों के कलादे उस ऊन से बनाए थे जो मेरे पास मौजूद थी। ये इसलिए रखा गया कि मुशरिकीन मक्का का ये ख्याल था कि जो जानवरों के गले में पटे और वो कलादे वगैरह डाले जाते हैं ना, जैसे स्ट्रैप से वो चुटिया वगैरह बुन के डाल दी जाती थी, और ऐसे बस अगर पता चलता कि मोती वगैरह भी, जैसे आज हम अपनी कुर्बानी की बकरियों को मेहंदी लगाते हैं, फिर उनको सजाते हैं, फिर उनके गले में वो घंटियां और वो सब कुछ डालते हैं, तो ये बिल्कुल उसी तरह की एक बात है। तो फरमाती है कि मैंने अपने हाथों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदी का जानवर था उसके लिए कलादे मैंने अपने हाथों से बटे, लेकिन उस जमाने में मुशरिकीन का ख्याल ये था कि जो जमीन की पैदावार है जैसे रस्सी है, मूंज है और जूट वगैरह है, सिर्फ इसी के बटे हुए कलादे जानवरों के गले में डाले जा सकते हैं। तो हज़रत आयशा ने फरमाया कि मैंने ऊन के साथ, यानी सिर्फ जमीन की पैदावार और काश्त के साथ ये कलादे नहीं, इसके अलावा कोई भी मटेरियल जिससे कलादा बुना जा सकता है उसे डाले जा सकते हैं। बहरहाल जो बात नजर आ रही है हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की, क्या बात नजर आ रही है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब तरीन जौजा मुतरमा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा की बेटी है, हाँ लेकिन फिर भी अपने हाथ से काम किया जा रहा है ना, कितनी मेहनत
کی جا رہی ہے اور پھر وہ جانور جو اللہ کی راہ میں قربان ہو رہے اس کو سجانے کے لیے اور اس کی علامت کے لیے اپنے اس جانور کی قدردانی کی جا رہی ہے اور اپنے شوہر کی خدمت کی جا رہی ہے اور اپنے ہاتھ سے کام کرنے کی محنت اور اس کی عظمت کا طرز یہ چھوٹا سا ایک ام المومنین کا نمونہ ہے جو میرے اور آپ کے لیے میرا خیال ہے بہت بڑی نشاندہی کرتا ہے اللہ ہمیں زندگی میں عاجزی اور انکساری سے زندگی گزار کر اپنی زندگی سے یہ بے جا کر تکبر نکال کر اپنے ہاتھوں سے محنت کرنے اور اللہ ہم سب کو اتنی صحت بھی دے اور اتنی طاقت اور قدرت بھی دے کہ اللہ ہم اپنے ہاتھوں سے کام بھی کریں اور فخر سے اس کو اوڑھنا بھی کریں. یاد رکھیں اپنے ہاتھ سے کام کرنا تکبر کی نفی کا بھی بہت آسان طریقہ ہے. میں بس اوقات لوگ کہتے ہیں کہ جی تکبر کو آپ اتنی تکبر کے بارے میں بات کرتی ہیں تو بتائیں تکبر کو ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے. میں بس اوقات کہتی ہوں کہ ذرا اپنے گھر میں انالائز کریں کہ آپ کو کون سا کام کرنے میں سب سے زیادہ آر محسوس ہوتا ہے. ہوتا ہے نا میں کروں یہ کام لوگوں کو پتا چلے گا میں یہ کام کرتی ہوں. ہاں تو جس چیز میں آپ کو لگے نا کہ اس چیز میں مجھے سب سے زیادہ آر محسوس ہوتا ہے یا میری انا یا میری ایگو کا معاملہ میری ایگو ہرٹ ہوتی ہے تو آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کی عاجزی زیادہ بڑھ جائے اور تکبر کم ہو جائے تو وہ کام جا کے آج اپنے ہاتھ سے کر دیجیے گا اور پھر اس کو اونپ بھی کر لیجیے گا ان شاء اللہ وہ تکبر ضرور نکالے گا. باب نمبر 62 قربانی کی جھولے یعنی اس کی اوجے تک خیرات کر دینے کا بیان. آپ کو یہ بات واضح طور پر آگے بھی حدیث سے آئے گی کہ قربانی کے جانور یہاں پہ کیے جائیں یا حرم کی حدود میں کیے جائیں. اس جانور کا جسم کا ایک ایک حصہ کیا ہے وہ صدقہ ہے. اس کو بیچنا اور اس کا معاوضہ لینا کسی شکل میں جائز نہیں ہے چاہے اس کی کھر ہے اس کی سری ہے اس کی اونچ ہے اس کے جسم کا آتے ہیں اس کا کوئی حصہ بھی اس کو بیچ کر خود اس کی قیمت رکھنا. ہاں اس کی قیمت کو بیچ کر کسی صدقے کے لیے استعمال کرنے کے لیے تو اس کو بیچا جا سکتا ہے لیکن اس کی چیز کسی چیز کو بیچ کر اپنی جیب میں ڈالنا یہ شرعی طور پر جائز نہیں ہے. حدیث نمبر 844 حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا تھا کہ اونٹ کے قربانی جو اونٹ قربانی کے طور پر ذبح کیے گئے ان کی جھولے اور ان کی کھالے بھی صدقہ کر دو. گویا کھالوں کو بھی صدقہ کیا جائے گا. میں نے آپ کو پہلے بھی اس دن حج کے احکامات اور قربانی کی بات ہوئی تھی تو میں نے بتایا تھا کہ بسا اوقات کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جو جانور کی پائے وغیرہ ہوتے ہیں یا جو جانور کی سری ہوتی ہے یا بسا اوقات اس جانور کی جو کھال ہے. آج آپ دیکھیں کہ آج ہمارے سیٹ اپ میں جو جانور کی ذبح کرائی کا مزدوری ہے نا وہ معاوضہ بہت زیادہ ہو گیا ہے. 5-5, 10-10 ہزار اس کے معاوضے ہیں. تو بسا اوقات لوگ ان ریٹرن کیا کرتے ہیں کہ اچھا تم ہمارا جانور ذبح کر دو اور اس مزدوری کے عوض کیا کرو تم کھال لے جاؤ. یہ نہیں کیا جا سکتا. جانور کے ذبح کروانے کی مزدوری کے معاوضے میں جانور کے قصے نہیں دیے جا سکتے. مزدوری بہرحال یا وہ خود جانور ذبح کریں گے یا اس کی مزدوری اپنی جیب سے دی جائے گی. ہاں اس قربانی کرنے والے یا ذبح کرنے والے قصائی کو خیرات کے طور پر کچھ دیا جا سکتا ہے لیکن اس کی معاوضے اس کی مزدوری کے معاوضے پر جسم کا کوئی حصہ نہیں دیا جا سکتا. باب نمبر 63 اپنی بیویوں کی طرف سے ان کے بغیر کہے گائے ذبح کرنا یہ احسان ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات کی طرف سے ادا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. حدیث نمبر 845 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کی پچھلی حدیث بھی آپ پیچھے ذکر کے بارے میں پڑھ چکے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ مدینہ سے روانہ ہوئے. اس حدیث میں اتنا اضافہ ہے کہ قربانی کے دن ہمارے سامنے گائے کا گوشت لایا گیا. عائشہ کہتی ہے کہ میں سامنے گوشت لایا گیا تو میں نے پوچھا یہ گوشت کیسا ہے تو لانے والے نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کی طرف سے قربانی کی ہے. یہ احسان تھا. احسان کس حوالے سے تھا؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ عازمین حج کے لیے ان کی قربانی ان پر فرض ہے. ہر حاجی پر قربانی کرنا فرض ہے اور یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ بقرہ کے جب احکامات حج کے آئے نا تو وہاں پہ اللہ نے فرمایا فمن تمتع بالحج بالعمرۃ الی الحج فمستیسر من الخطی کہ جو حج اور عمرے دونوں کے ساتھ فائدہ اٹھائے یعنی حج تمتع حج قران میں فمستیسر من الخطی جو اس کو قربانی میں سے میسر آئے فمن لم یجد جس کو نہ ملے پھر وہ کیا کرے فصیام ثلاثۃ ایام فی الحج سب آئی جا بچا تو ذالک
تلك اشرط کاملت. تو لہذا اللہ سبحانہ تعالی نے یہاں پہ واضح طور پر فرما دیا کہ جو حج قران کرے گا حج تمتع کرے گا یعنی عمرہ اور حج دونوں کرے گا یہ دو قسم کے حج جو کرے گا ان کے لیے کیا ہے کہ وہ قربانی مسٹ کرے گا اور جس کو قربانی ملتی نہیں ہے یہاں پہ اتنا وہاں رش ہوتا ہے سب کچھ ہوتا ہے بس اوقات قربانی کا جانور ہی نہیں ملتا آج انہوں نے وہ ٹوکن سسٹم کر دیا ہے نا لیکن اگر قربانی کا جانور نہیں ملتا یا کوئی قربانی کی اتنی افورڈیبلٹی کی دفعہ بہت بہت افورڈیبل بھی جاتے ہیں وہاں پہ جیب کٹ جاتی ہے اور کچھ نہیں رہتا اور یہاں ویسے ہی مالی تنگی کا شکار ہے اور وہ مشکل سے پہلے مناسک کی حج ادا کر رہے ہیں اور اس کے پاس وہاں پہ قربانی کی استطاعت ہے یا وہاں پہ اتنی چٹی پڑ گئی کہ اس کا خرچہ ہو گیا بہر کہ جو بھی ہے اگر وہ مالی کیفیت نہیں پاتا تو شریعت نے جبر نہیں ہے نا آپ دیکھیں کہ الٹرنیٹیوز ہمیشہ ہی شریعت سجیسٹ کر دیتی ہے کہ جو قربانی کر پایا نہیں یا کر پا نہیں رہا اور یہاں فورڈ نہیں کرتا تو پھر اس کو 10 روزے رکھنے ہیں تین حج کے دنوں میں. یہ حج کے دنوں میں کون سے ہیں؟ 11, 12, 13. یہ 8, 9, 10 کو روزے رکھنا حدیث میں ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں. اس میں آپ نے حاجیوں کو روزہ رکھنے سے منع کیا تھا. یوم عرفہ پہ لوگوں کا خیال تھا نا کہ اتنا افضل دن ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہوگا تو آپ کو دودھ پیش کیا گیا تھا. تو 8, 9, 10 میں نہیں, یہ کیا ہے 11, 12, 13 کو تین رکھے جائیں گے اور ساتھ جب وہ اپنے گھر میں آئے گا. تو جو شخص قربانی نہیں دیتا کیونکہ قربانی مناسک کے حج میں سے ہے لیکن اگر کوئی نہیں دیتا تو اس کو 10 روزے رکھنے پڑیں گے, تین حج کے دنوں میں رکھے گا ان لیو آف دا قربانی, انسٹیڈ آف دا قربانی الٹرنیٹو. اور یہ سب نہیں کریں گے, یہ وہی کرے گا جو معذور ہے یا جو مالی استطاعت. ہر بندہ اس سے فائدہ نہیں اٹھائے گا لیکن یہ طریقہ جو ہے وہ بہر کیف موجود ہے. تو قربانی ہر حاجی کے لیے فرض ہے. جو اس کو نہیں دے سکتا وہ 10 روزے تین ان دنوں میں اور ساتھ واپس گھر آ کے رکھے گا. اور یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ قربانی کسی اور کی طرف سے بھی کی جا سکتی ہے, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ازواج مطہرات کی طرف سے ان کی فرضیت ادا کر دی. اور یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ اگر کسی دوسرے کی طرف سے کوئی نیک عمل کر دیا جائے اور اس کو نہ بتاؤ تو بھی اس کے حق میں وہ عمل قبول ہو جاتا ہے. سمجھ میں آئی کہ اگر کسی اور کے لیے کوئی نیک عمل کیا جائے اور اس جس کے لیے کیا جا رہا ہے اس کو نہیں پتا تو اس کے حق میں نیکی اللہ علیم کے علم میں ہے, وہ نیکی اس کے حق میں قبول کر لی جاتی. دوسری بات یہ بھی سمجھ آ رہی ہے کہ جو اس سال ثواب کا تصور ہے وہ صرف فوت شدگان کے لیے نہیں, حاضر اور زندہ لوگوں کے لیے بھی اس سال ثواب کا طریقہ موجود ہے قربانی کے حوالے سے. اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سمجھ سے یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ بعض مالی فرائض کے لیے, مالی فرائض ہے نا جیسے زکات مالی فرائض ہے, اسی طرح ایک مرد کے اوپر ولیمہ کرنا اس کا مالی فرض ہے, ایک مرد کے اوپر حق مہر دینا اس کا مالی فرض ہے. تو جو مالی فرائض ہیں اس کی ادائیگی کوئی دوسرا کسی شخص کے لیے کر سکتا ہے, قربانی کا کرنا بھی مالی فرض ہے. تو مالی فرائض میں جس مالی فرائض یا بدنی عبادتوں کی بات نہیں کر رہی ہوں, مالی فرائض کوئی دوسرا شخص کسی دوسرے کی جگہ ادا کر سکتا ہے. یہ بات واضح طور پر یاد رکھ لیجئے کہ والدین جو ہیں وہ بیٹے کی طرف سے حق مہر ادا کر سکتے ہیں, والدین جو ہیں وہ اپنے چھوٹے بیٹے کی طرف سے ولیمے کا اہتمام کر سکتے ہیں, اسی طرح ایک شوہر اپنی بیوی کی جگہ اس کی زکات ادا کر سکتا ہے اور ایک شوہر اپنی بیوی کی جگہ اس کی قربانی بھی ادا کر سکتا ہے. یہ حج کے معاملے میں یہ ساری بات جو ہے پتہ چل گئی. اب اسے یہ پتا چل رہا ہے کہ قربانی کے جانور میں بڑے جانوروں میں قربانی کی شرکت کا معاملہ موجود ہے. اور پھر یہ بات بھی واضح طور پر اسے پتا چل رہی ہے کہ جو حاجی ہے اس کی قربانی صرف حرم کی حدود کے اندر ہی ہے, اس کی قربانی صرف حرم کی حدود کے اندر ہے, اس حاجی کو اپنے علاقے اور اپنی بستی میں قربانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں سوال ہوتا ہے کہ جب ہم حج کرنے گئے ہیں تو ایک قربانی تو ہماری وہاں ہوگی تو کیا ہم پیچھے اپنی بستی میں بھی قربانی کریں گے؟ اس کا تصور یہاں سے ثابت نہیں ہے. واضح طور پر مجھ سے بہت زیادہ لوگ پوچھتے ہیں, میں اس لیے کلیئر کر رہی ہوں کہ حاجی کی قربانی حدود حرم کے اندر ہے اور انہیں دسویں تاریخ کے اندر ہے اور وہ انہی دنوں کے اندر قربانی وہیں پر کرے گا, پیچھے اپنے گھر اپنے ملک اور اپنی بستی میں اس کے لیے قربانی ضروری نہیں ہے. البتہ پیچھے کے لوگ اپنی قربانی کو وہاں منتقل کر سکتے ہیں, چاہے وہ اونٹ کی قربانی ہے, چاہے وہ بکری کی ہے, چاہے حصے کی شکل میں ڈالی جائے گی, لیکن وہ قربانی کو منتقل کیا جا سکتا ہے. کہ حاجی اپنی قربانی کو پیچھے منتقل نہیں کرے گا, اس کی قربانی حدود حرم ہی میں ہوگی. آج جو ہے وہ ٹوکن وغیرہ دے دیا جاتا ہے اور قربانی کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ جب تک قربانی نہیں ہوتی مناسک کے حج ادا نہیں ہوتے, حد اس کی احرام کی پابندیاں نہیں کھلتی. ٹوکن میں جب وہ بتا دیتے ہیں کہ آپ کی قربانی ہوگی ہے تو پھر غسل کیا جاتا ہے اور
احرام وغیرہ اتارا جاتا ہے تو یہ سارے کے سارے قربانی کے فرائض کے حوالے سے مالی عبادت ہے تو وہ بھی جی. کوئی مطلب نہیں کر سکتا جی اسی لیے بدل کا تصور ہے نا مالی عبادات جو ہیں ان کو بدل کے شکل میں کیا جا سکتا ہے اب میرے پہ میرے پہ صحت ہے لیکن میرے پاس پیسے نہیں ہیں تو مجھے کوئی دے کہ آپ اس سے حج کر لو تو میں کر سکتا اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ کی فرضیت ہی نہیں ہے نہیں لیکن جیسے اب زکوٰۃ اور یہ چیزیں میرے پہ میری جگہ کوئی اور دے سکتا ہے جی تو حج کے بھی مجھے اگر میرے پہ لیکن لیکن وہ تو پھر آپ کے لیے فرض ہی نہیں ہے اگر پیرنٹس دے دیتے ہیں بہن بھائی دے دیتے ہیں وہ پھر وہ ایک آپ کی تمنا ہوگی آپ کی تمنا اور آپ کی آرزو اور آپ کی ڈیزائر کی تکمیل کے لیے آپ کو دیا جا رہا ہے لیکن اگر یہ خاتون یا کسی مرد کے پاس مالی استطاعت نہیں ہے تو اس کے اوپر فرضیت ہی نہیں ہے وہ پھر آپ کے فرائض کی ادائیگی قربانی کوئی نہیں کر سکتا تو کوئی اس کی جگہ کر رہا ہے جی لیکن وہ تو اس کا فرض تھا نا حاجی کے لیے قربانی فرض تھی اس کی جگہ کوئی ادا کر رہا تھا میں آپ کی بات سمجھ رہی ہوں لیکن میں جو آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں وہ یہ کہ اگر ایک خاتون کے پاس مال ہی نہیں ہے تو اس کے اوپر حج فرض نہیں ہے دینے والا اس کو حج بدل کروا دے وہ ہو سکتا ہے لیکن وہ اس کا فرض نہیں ادا کر رہا ہوگا کیونکہ اس کے اوپر تو فرض ہی نہیں تھی وہ اس کو اس کی آرزو اور تمنا کی بنیاد پر عمرہ کروا رہا ہوگا لیکن جو صاحب مال نہیں ہے اس کی مالی استطاعت نہیں ہے اس پر قربانی فرض نہیں ہے اور اس کے اوپر حج فرض نہیں ہے ٹھیک ہے جی باب نمبر 64 منا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام قربانی پر قربانی کرنا یعنی جہاں آپ نے قربانی کی تھی وہیں پر قربانی کرنا بھی سنت کا اعتبار حدیث نمبر 846 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے قربانی پر قربانی کرتے تھے حضرت عمر کا تو اور حضرت ابن عمر کا تو ایسے نظر آتا ہے کہ چاچا ایک بہت طویل حدیث میں نے کتاب الصلات میں پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عمرے اور حج کے سفر میں یا روٹین حجوں میں بھی یا باقی سفروں میں بھی نا جہاں جہاں رک کے نماز پڑھتے تھے نا حضرت عبداللہ بن عمر نے وہ دیکھا اور پھر آپ سفر میں وہی اترتے تھے وہی نماز پڑھتے تھے پھر وہاں اپنی ساری سفر کی روٹین ایسے پلان کرتے تھے کہ میری وہاں وہاں پہ نمازیں آئیں تو وہ یہ اتباع کا شوق ہے نا باب نمبر 65 اونٹ کا گھٹنا باندھ کر قربانی کرنا یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ قربانی کا طریقہ ہے اور اسی قربانی کے طریقے کو کیا کہا جاتا ہے نہر کہا جاتا ہے نون ہا را نہر کہا جاتا ہے اور اسی نہر جس کو نہر ہم کہتے ہیں قربانی کا طریقہ اسی اونٹ کی قربانی کے طریقے کے نام پر کس کا نام ہے 10 ذی‌الحج کا نام ہے یوم النہر حدیث نمبر 847 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک شخص کو دیکھا جو اونٹ کو بٹھا کر ذبح کر رہا تھا تو انہوں نے فرمایا کہ اسے اٹھا اور اسے ایک پاؤں باندھ دے اور اسے کھڑا کر کے ذبح کر یہ پابندی سنت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ہے آپ کو پتہ ہے کہ باقی جو جانور ہیں جیسے مینڈے وغیرہ ہیں بھیڑ ہے مینڈے ہیں یا ایون گائے وغیرہ جو ہے یہ ایسے مویشی ہیں کہ ان کے اگر پاؤں باندھ کر دو تین لوگ قابو کریں تو ان کو چت کر کے ان کی گردن کاٹ کے وہ آدھی گردن کاٹ دی جاتی ہے اور ذبح کا طریقہ اختیار کیا جاتا ہے لیکن اونٹ اتنا بڑا سا جانور ہے کہ اس کو چاہے جتنے بھی لوگ مل کر چت کرنے کی کوشش کریں گے نا وہ ایک تو لوگوں کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا اور دوسری بات یہ کہ این ممکن ہے کہ وہ جانور اتنا طاقتور ہے کہ وہ ابھی آدھا سا زخمی ہوگا تو وہ اپنا زخم لے کے بھاگ جائے گا کیونکہ پتہ ہے آپ کو جانور جب زخمی ہے تو وہ پھر کتنا وائلڈ ہو جاتا ہے اور کتنی تکلیف میں ہوتا ہے تو یہ نہ ہو کہ نہ وہ جیوں میں رہے نہ وہ مردوں میں جائے بےچارا بہت زیادہ اذیت کر تو جانور کی اذیت کو کم کرنے کے لیے اونٹ کے لیے نہر کا طریقہ بتایا گیا ہے وہ چار ٹانگوں پہ کھڑا ہوا ہے تو اس کی آگے والی ٹانگ جو ہے نا بازو اس کو باندھ دیا بازو ہی ہوتا ہے نا وہ آگے والی ٹانگ اس کو نا فولڈ کر کے باندھ دیا جاتا ہے اب وہ تین ٹانگوں پہ کھڑا ہے جب وہ تین ٹانگوں پہ کھڑا ہے تو کیا نہیں کر سکتا بھاگ نہیں سکتا یہ کس کے طریقے ہیں وہ خالق جس نے مشینری بنائی ہے نا اپنی مخلوق انسان ہزار دفعہ بھی چاہتا نا تو ہم لوگ ایسے طریقے مزہ نہیں کر سکتے ہے نا ہم لوگ نہیں سوچ سکتے تھے بہرحال وہ اس کی آگے والی ٹانگ باندھی جاتی وہ کھڑا رہتا ہے وہ گرتا نہیں ہے ابھی کھڑا رہتا ہے لیکن اب جہاں گئے وہیں پہ کھڑا رہتا ہے اور پھر اس کا پاؤں باندھنے کے بعد آگے والا پھر حدیث ہمیں سکھاتی ہے تیز دھار کا وہ نیزہ جو ہے وہ لیا جاتا ہے ایک ایرو لیا جاتا ہے یا کوئی شارپ سا وہ ایک نائف بڑی سی لی جاتی ہے جس کے ساتھ اس کے جو ایک سائڈ کی گردن ہے اس پہ سٹیب کر دیا جاتا ہے حلقوم میں اس کے وہ نیزہ مارا جاتا ہے تاکہ اس کی ایک سائڈ وہ جو ہم بیسیکلی ذبح میں کر رہے ہوتے ہیں نا باقی جانوروں کے ساتھ اس کو کھڑے ہو کے کرتے ہیں اور اس کی ایک سائڈ کی شہرن میں جب سٹیپ کرتے ہیں تو دوسری شہرن ٹھیک ہے وہ کھڑا رہتا ہے اور خون اس کا ڈرپ کرتا رہتا ہے اور پھر جب اس کا خون اس کے برین کو نہیں جاتا اور وہ پھر کلپس کر جاتا ہے شاک میں جب جاتا ہے تو پھر وہ گر جاتا ہے تو اس کو پکڑ کے زبردستی گرانے کا طریقہ نہیں تو یہ نہر کا طریقہ یہ اونٹ کے ذبح کرنے کا طریقہ جو آپ نے بتایا
بار نمبر 66 قربانی سے پس آپ کو بطور اجرت کوئی چیز نہ دینا میرا خیال ہے یہ بات واضح ہوتی چلی جا رہی ہے حدیث نمبر 848 حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ میں قربانی کے اونٹوں کی نگرانی کروں اور کسان کو ان کی کوئی چیز بطور اجرت نہ دوں کوئی جانور کی چیز اس کی اونچ اس کی سری اس کے پائے کوئی چیز جو ہے وہ اس کی معاوضے میں نہیں دی جائے گی ہاں خیرات میں البتہ اس کو دیا جا سکتا ہے باب نمبر 67 قربانی کے جانوروں سے کیا کھائیں اور کیا خیرات کریں حدیث نمبر 849 حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا ہم اپنی قربانی کا گوشت منا میں 3 دن سے زیادہ نہیں کھاتے تھے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اجازت دیتے ہوئے فرمایا کہ کھاؤ بھی اور زیادہ راہ کے طور پر بھی یعنی واپسی کا جو مدینہ کا سفر ہے اس کے لیے بھی لے جاؤ چنانچہ ہم نے کھایا بھی اور ہم ساتھ بھی لے گئے اصل میں مسلم میں ایک حدیث آتی ہے جو ابتدائی حدیث ہے جو اس بخاری کی حدیث کے بعد اب منسوخ ہو گئی آپ کو پتا نا کہ آیات بھی منسوخ ہوتی ہیں بعد میں آیت کے ذریعے اور اسی طرح حدیث جو ہے وہ ابتدائی حدیث بعد والی حدیث یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بعد والی حدیث پچھلی حدیث کو منسوخ کر دیتی ہے مسلم میں ایک حدیث پہلے موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی مدنی دور میں یہ حکم دیا تھا کہ تم جانوروں کو قربانی کے جانوروں کا گوشت 3 دن سے زائد نہ کھاؤ یعنی اس کو ذخیرہ کرنے سے منع کیا تھا یہ وہ ابتدائی دور تھا جب آپ کو پتا ہے کہ ہجرت بالکل امیڈیٹلی شروع میں ہوئی تھی اور کیا تھا اس میں فقر و فاقہ بہت تھا ہماری تنگی بہت تھی پھر اس کے بعد مسلمانوں کو آسودگی ہو گئی تھی تو بعد میں آپ نے اس حدیث میں اجازت دے دی تھی تو گویا اب بھی وہ پہلا حکم منسوخ ہے میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ ہو سکتا ہے آپ کو کوئی صحیح مسلم کی حدیث بتائے اور کہے کہ جی اس میں تو یہ لکھا ہے تو آپ کو بتا ہونا چاہیے کہ اس سے بعد والی حدیث بخاری کی ہے جس میں آپ نے اس حکم کو منسوخ کر دیا گویا بعد میں بھی 3 دن سے زائد کھایا بھی جا سکتا ہے 3 دن سے زائد اس کو ذخیرہ بھی کیا جا سکتا ہے لیکن افسر کیا ہوگا اس کو تقسیم کر کے غریب و مسکین و محتاجوں میں بانٹ دینا چلے جی میرا خیال اس کو یہیں پہ چھوڑ دیں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين ثم